السلام، میرا نام محمد حبیب الرحمن ہے۔ میں آپ کے ایک ویڈیو میں دیکھا تھا کہ آپ نے فرمایا کہ ابو بکر کی خلافت کفر اور باطل ہے، بدعت ہے، ایسا بولا تھا آپ نے۔ جی سر۔ تو اور ایک ویڈیو میں آپ نے بولا کہ ابو بکر کا ایمان ثابت کرو۔ اوکے، تو اس طرح کچھ آیات جس میں ابو بکر رضی اللہ عنہ کی فضیلت بیان کی گئی۔ چلے ٹھیک ہے، ہمیں کفر کی دلیل نہیں بیان کرنے دیتے، اب آیا پڑھنا چاہتے ہیں، آیا مشترک، آیا پڑھو تم بس۔ ٹھیک ہے، بسم اللہ کرو۔ میں ایک آیت پڑھتا ہوں سورۃ اللیل کی، وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي تُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَمَا لِأَحَدٍ عِندَهُ مِن نِّعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى۔ اس آیت، یہ آیت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بارے میں اتری ہے۔ روایت پیش کرو نا، اس میں ابو بکر کا نام تو نہیں ہے، آپ کہتے ہیں ابو بکر کی شان میں نازل ہوئی، ہمارے لیے کوئی صحیح حدیث پیش کرو کہ اس میں ابو بکر، میرے کو تفسیر ابن کثیر سے پیش کرتا ہوں۔ کیا تفسیر، کیوں سے تفسیر ابن کثیر؟ تفسیر ابن کثیر وہ ہمارے لیے حجت نہیں ہے بھائی۔ تو یہ آیت تو واضح طور پر واضح نہیں، الذي يعطي ماله يتزكى، اس میں کہا ہے کہ ہم کہتے ہیں اس میں ابو بکر کا نام نہیں ہے، آپ کہتے ہو ابو بکر، تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے کہ ابو بکر ہے، تو تم دکھا دو نا کہ یہ ابو بکر ہے۔ تو میں ابو بکر کے متعلق میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ابو بکر آیا یہ ہے میرے محترم ناظرین، آیا یہ ہے کہ جہنم کی آگ سے وہ شخص بچتا ہے، جہنم کی آگ سے وہ شخص محفوظ رہتا ہے جو سب سے زیادہ متقی ہے، جو اپنی مال کو دیتا ہے اور زکات دیتا ہے۔ تو یہ کہتے ہیں کہ ابو بکر کی شان میں نازل ہوئے، وہ جو سب سے متقی ہے ابو بکر ہے، تو وہ دیکھیں جو لوگ کعبہ جلا سکتے ہیں وہ حدیث بھی بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا، جو لوگ کعبہ بنا سکتے ہیں، پہلی بات ہے اس میں آیا میں ابو بکر کا کوئی ایسی نشانی نہیں ملتی آیا میں، آپ کہتے ہیں شان نزول ابو بکر میں، ٹھیک ہے نا، تو آپ اس کو کہاں سے ثابت کریں گے، آپ اس کو ثابت کریں گے کہاں سے، حدیث سے ثابت کرنے کی کوشش کریں گے، کتب سے ثابت کر سکتے ہیں۔ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ جب آتے ہیں شیعہ کے خلاف دلیل لانے کے لیے تو ہم شیعوں کے لیے سامنے ایسی دلیل لے کے آؤ جو شیعوں کے لیے مقبول ہو، شیعوں کے لیے قابل قبول ہو۔ اگر جیسے ہم آپ کے لیے آپ کی کتب سے دلیل لے کے آتے ہیں، بھائی بات سنو، محمد بھائی بات سنو، اگر شیعوں کے نزدیک کوئی مثلا راوی کا قول یا غیر مقبول ہے تو وہ حجت نہیں ہے، تو آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ مثلا ابھی میں ایک کورٹ میں چلا جاتا ہوں، کہتا ہوں کہ فلانا مکان میرا ہے، کہتا ہے دلیل لے کے آؤ، تو میں ایک پرچی لے کے آتا ہوں، پرچی میں لکھا ہے کہ یہ مکان اس کا ہے، تو وہ کورٹ والے تو نہیں مانیں گے، کورٹ کہیں گے تم آفیشل لے کے آؤ، آفیشل ڈیڈ لے کے آؤ، آفیشل سند لے کے آؤ، سرکاری طور پر یہ مکان آپ کی ہے، ویسے تم پرچی لے کے آتے ہو، ہمارے لیے، ہم اس کو نہیں مانتے، ٹھیک ہے نا۔ تو لازمی بات ہے یہاں شیعوں کے مقابلے میں جب آتے ہو تو ایسے دلیل لے کے آؤ جو شیعوں کے لیے قابل قبول ہو، یا شیعہ جو دلیل لے کے آتے ہیں آپ کی کتب سے تو اس دلیل کو تم رد کرو کہ ہم کہتے ہیں کہ ابو بکر کا اس لیے ایمان نہیں تھا، دائرہ اسلام سے خارج تھا اس دلیل کے بنا پر۔ اب اس کو دلیل لے کے، ابھی تو قادیانی سے بات کرو نا، قادیانی سے بات کرو، قادیانی کہہ دے کہ ہمارے پاس یہ مرزا غلام احمد نے یہ فرمایا ہے، یہ فرمایا ہے اس کے حدیث کی روح سے، اپنی کلام کی روح سے، وہ اس کے ایمان اور نبوت سے، نہیں چپ کرو ابھی الموضوعات لابن جوزی جلد نمبر 1، یہاں پہ ملاحظہ فرمائیں، باب فی فضل ابی بکر، ابو بکر کی فضیلت، آپ کے اپنے علماء نے فرمایا، التعصب قوم لا خلاق لهم يدعون التمسك بالسنة فوضعوا لأبي بكر فضائلا، ایک ایسا قوم ہے جو متعصب ہے ہمارے ہاں، ابن جوزی صاحب فرماتے ہیں وہ اہل حدیث بھی ہیں، يدعون التمسك بالسنة، کہ وہ کہتے ہیں ہم اہل حدیث ہیں، ہم اہل روایت ہیں، لیکن ان کا دین نہیں ہے، انہوں نے ابو بکر کے لیے فضائل گڑی ہیں، وفيهم من قصد معارضة الرافضة، اور ان میں سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے کہا کہ شیعوں کے مقابلے میں ہم ابو بکر کے لیے احادیث بناتے ہیں، لہذا یہ آپ کی بات جو نا کہ یہ ہمارے پاس روایت ہے کا شان نزول یہ ہے، تو وہ جب آپ کے اپنے علماء نے کہہ دیا ہے کہ آپ لوگوں نے
اب شیعوں کے مقابلے میں امیر المؤمنین علیہ السلام کے مقابلے میں آپ لوگوں نے ابوبکر کے لیے وہ بنائی ہیں روایات بنا دی ہیں تو اس سے تو اس سے کچھ ثابت نہیں ہوتا اب جہاں تک بات سنو میں نے جو آیت آپ نے پڑھی ہے میں اس کا جواب دے دیتا ہوں جی ہاں جواب یہ ہے میرے عزیز سنو بلی وَسَيَجَنِّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُعْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى کہ یہ اتقا آتش جہنم سے بچے گا کہ وہ اپنی مال کو دیتا ہے اور زکاة دے دیتا ہے ملاحظہ فرمائیے میرے محترم ناظرین یہ کتاب کتاب المنامق فی اخبار قریش اور میں سب آپ کی اپنی کتابوں سے جواب دوں گا کہ ابو بکر بڑے اس نے دین کے راستے میں بڑے مال خرچ کیے ٹھیک ہے نا کتاب اخبار قریش المنامق فی اخبار قریش یہ کتاب ہے محمد ابن حبیب بغدادی کی کتاب جو متوفی سنہ 245 ہے احمد ابن حنبل کی وفات ہے سنہ 244 میرے خیال میں 45 وہ اسے احمد ابن حنبل کا ہم دور ہے بخاری سے پہلے بھی اس کی وفات ہے یہ کتاب چھپی ہے سنہ 1985 میں ملاحظہ فرمائیں اس کتاب میں اجواد و قریش کے جو بڑے لوگ تھے ان میں سے ایک جو جن کے پاس پیسے والے لوگ تھے قریش میں ایک میں ہے عبداللہ ابن جدعان ہے وَكَانَ لَهُ مُنَادِيَان اب سفر نمبر 372 میں عبداللہ ابن جدعان کے متعلق فرماتے ہیں کہ عبداللہ ابن جدعان کے دو نعرے باز تھے جو اس کے لیے نعرے دیتے تھے یُنَادِيَان اَحَدُهُمَا بِأَسْفَلَ مَكَّ وَالْآخِر بِعَلَى مَكَّ کہ یہ ایک مکہ کے کیونکہ مکہ سرزمین تھا حجاج کا بہت سارے عرب آتے تھے وہاں حج زیارہ عمرہ کے اسلام سے پہلے بھی آتے تھے کعبہ شریف کی زیارت کے لیے مشرک آتے تھے نا تو ان کو وہ نعرے ڈالتے تھے وہ کون تھا ان میں سے ایک ابو قحافہ تھا ابو قحافہ کا کام کیا تھا کہ سڑک سے جو لوگ زیارت کے لیے آتے ہیں سڑک سے پکڑ کے ان کو عبداللہ ابن جدعان کے پاس لے کے آئے اچھا یہ کتاب تعویل و مختلف الحدیث عبداللہ ابن مسلم ابن قتیبہ متوفی سنہ 276 بہت پرانا عالم ہے ٹھیک ہے نا یہ کتاب چھپی ہے سنہ 1999 میں ملاحظہ فرمائیں یہاں پر صفحہ نمبر 451 میں یہ حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع کیا ہے انکس بالعمى کہ لونڈیوں کی کاروبار سے لونڈی جو آپ کے لیے کاروبار کرتی ہیں اس کے پیسے تمہارے حرام ہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو یہ لونڈیاں کون سی ہیں کہ یہ کاروبار کرتی ہیں آپ کے لیے ان کا پیسہ آپ کے لیے حرام ہے تو مصنف کتاب مشہور محدث ابن قتیبہ فرماتے ہیں ان الکسب الذي نهى عنه رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ هو اجر البغاء جس آمدنی سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے منع کیا کہ لونڈیوں کی آمدنی تمہارے لیے حرام ہے وہ درآمد ہے جو لونڈیا زنا کے ذریعے سے یعنی ایک آدمی ہے وہ چکلے چلا رہا ہے اس کے چکلے میں مثلا 10-5 آدمی لڑکیاں کام کر رہی ہیں یہ حرام ہے وَكَانَ الْأَهْلُ الْجَاهِلِيَةِ يَأْمُرُونَ إِمَاءَهُمْ بِالْبِغَاء وَيَأْخُذُونَ أُجُورَهُنَّ جاہلیت کے زمانے میں لوگ کیا کرتے تھے اپنی لونڈیوں سے زنا کرواتے تھے اور ان سے جس نے زنا کیا اسے پیسے لیتے تھے کہ بھئی تو نے زنا کیا اتنا پیسے دے دے تو یہ جاہلیت کے زمانے میں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کیا وَكَانَ لِعَبْدِ عبداللہ ابن جدعان جو خود بنی تیم میں سے وہ ابوبکر کا جو خاندان ہے بنی تیم کہلاتا ہے اس کا سردار کون تھا عبداللہ ابن جدعان تھا ابوبکر نہیں تھا ابوبکر ابا نہیں تھا ابوبکر کے ابا کی حیثیت ہی نہیں تھی ابوبکر کے ابا جان اس کے لیے وہ سڑک سے لوگوں کو پکڑ کے لے کے آتے تھے تو یہ کیا تھا اس کے اس عبداللہ ابن جدعان کا چکلا تھا اس چکلے میں اس کی لونڈیاں تھیں کنیزیں تھیں تو ان سے وہ کیا کراتا تھا وہ خبیث آدمی ان سے کراتا تھا زنا تو ان سے پیسے لیتا تھا وَهُوَ فِي الْجَاهِلِيَتِ سَيِّدُ تِيم جاہلیت میں بنی تیم ابوبکر بنی تیم میں سے عائشہ بنی تیم میں سے یہ بنی تیم کا سردار تھا بنی تیم کا جو سردار تھا اس کا کاروبار کیا تھا وہاں پہ تو انڈسٹری تو نہیں فیکٹری تو کچھ بھی نہیں تھا مکے میں زراعت بھی نہیں وہ چکلا وَاللَّهُ تَعَالَى نے فرمایا وَلَا تُكْرِهُوا فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَا اپنی لونڈیوں سے زنا نہ کرایا کرو اچھا کتاب المعارف لابن قتیبہ ابن قتیبہ صاحب کی کتاب المعارف ہے ملاحظہ فرمائیے یہاں پر صناعات الاشراف کہ عرب میں جو سردار لوگ تھے ان کے کیا کام ہوتے تھے یہاں پر وعبداللہ ابن جدعان نخاصا عبداللہ ابن جدعان کاروبار کرتا تھا غلاموں کا اور لونڈیوں کا خرید و فروش
جوارن یوسعینا، اور اس کے کیا تھے، اس کے لونڈیاں تھی، کنیزیں تھیں جن سے وہ زنا کراتا تھا، عبداللہ بن جلعان چکلے میں. ویبیع اولادہن، اور زنا سے جو اولاد پیدا ہوتے تھے اس کو بھی وہ غلامی میں بیچ دیتا تھا، ان کا فروخت بھی کرتا تھا. تو میرے محترم بھائی، اب میں نے اختصار کے ساتھ آپ کی خدمت میں عرض کیا. ابو بکر کہتے ہیں اللہ کے راستے میں، اللہ کے راستے میں نے بڑے پیسے، اگر یہ واقعی اس کے اتنے بڑے پیسے تھے تو اس کے والد صاحب جو اندھے تھے، اندھے تھے نا اس کے والد صاحب، اپنے والد صاحب کو اتنی ذلیلانہ کام ان کا ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں، مکے میں سڑک پہ کھڑے ہو کے لوگوں کو بلا رہے ہیں چکلے کی طرف، اس سے ان کو بچا، ان سے روک لیتے نا، ان کو کچھ پیسے دے دیتے اس سے پہلے کہ اتنا کام کر رہے ہیں. ملاحظہ فرمائیے، بلکہ الٹا ان کا پیسہ انہوں نے اٹھا لیا اپنے والد کا. یہ کتاب المصدق علی الصحیحین جزء ثالث جلد نمبر 3، یہاں پر صفحہ نمبر 6 میں حدیث نمبر 4267، یہ روایت 4267. ملاحظہ فرمائیے کہ ذہبی نے کہاں تلخیص المستدرک میں حاضح علی شرط مسلم، مسلم کی حدیث کی طرح یہ صحیح ہے. یہ حدیث مروی ہے اسماء بنت ابی بکر سے، ابو بکر کی بڑی بیٹی اسماء سے، عائشہ کی بڑی بہن، وہ کہتی ہیں کہ ابو بکر جب مدینہ چلے گئے تو سارا پیسہ ساتھ لے کے گئے. اچھا، فاتانی جدی ابو قحافہ وقد ذهب بصره، میرے جو دادا تھے ابو قحافہ، وہی عبداللہ بن جدعان کے جو ملازم تھے، وہ میرے پاس آئے، وہ اندھے ہو چکے تھے. اچھا، یہ اندھا آدمی ہے. ان هذا والله قد فجعكم بماله مع نفسه، اس نے کہا کہ ابو بکر تو خود تو چلا گیا تمہارے والد، اور یہ مال بھی سارا لے کے گیا، ہمارا مال بھی سارا لے کے گیا، پیسے جتنے تھے گھر سے اٹھا کے لے کے گیا. اچھا، فقلت كلا يا ابتي قد ترك لنا خيرا كثيرا فعمدت الى احجار فجعلتهن في كوه البيت. تو میں نے کہا نہیں، اس نے مال بہت چھوڑے ہیں، تو وہاں پہ گھر میں ایک تاکچہ ہے جہاں پہ ابو بکر پیسے رکھتا تھا، وہاں پہ ہمارے پیسے ہوتے تھے، تو میں وہاں سے کچھ پتھر لے کے آ گیا ہے، پتھروں کو میں نے اس تاکچے پہ رکھا، اس تاکچے پہ میں نے کپڑے رکھے ہیں، تو میں نے اپنے دادا جی کو لے کے آیا ہوں کہ تم یہاں پہ ہاتھ لگاؤ. اس نے ہاتھ لگایا، کپڑا ہے کپڑے کے نیچے، چادر کے نیچے اس پتھر ہے، اس لیکن وہ سمجھا کہ یہ سونا چاندی ہے، تو وہ خوش ہو گیا. وكان ابو بكر يجعل اموال وغطيت على احجار بثوب فاخذت بيدي فوضعته على الثوب قال اما اذا ترك هذا فنعم قالت والله ما ترك قليلا ولا كثيرا هذا حديث صحيح على شرط مسلم. تو ابو قحافہ کی ہاتھ جب پتھروں پہ لگا، اس کو تو اندھا، اس کو پتہ نہیں، وہ سمجھا یہ سونا چاندی ہے، تو اس نے کہا اچھا پیسے اسے چھوڑ گیا، سارا پیسہ نہیں لے کے گیا. تو اسما کہتی ہیں کہ سارا پیسہ وہ اپنے ساتھ لے کے گیا تھا مدینہ منورہ. تو اگر اتنا پیسے والا تھا، اس کا والد صاحب جو ہے وہاں پہ اتنے فقیر آدمی، غریب آدمی بےچارے، وہاں پہ ایک ملازم ہے، وہ ملازمت بھی کیسے ذلت والی ملازمت، کبھی اس کی مدد بھی کرتا ہے نا، اس کی مدد کیوں نہیں کی انہوں نے، اس کے پیسے اٹھا کے مدینے چلے گئے. جواب کیا ہے محمد بھائی؟